अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई बुजुर्ग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे और अल्लाह ताला आप सबको मीठे मीठे मदीने की बाअदब हाज़री नसीब फरमाए। जिस तरह के हमारे 9 सबक मुकम्मल हो चुके थे, तो आज हमने सबक नंबर 10 शुरू करना है। अब ये जो सबक नंबर 10 है ना, इसके अंदर यूं समझ लें कि हमारा जो पिछले हमने 9 सबक पढ़े हैं उनका निचोड़ इस सबक के अंदर निकल जाएगा कि हमें क्या पढ़ना आया, क्या हमें समझ आई है और क्या हमारी दुरुस्तगी हुई है और क्या हमारी इसके अंदर कमी रह गई। तो पिछले 9 सबकों का निचोड़ जो है ना वो इस सबक के अंदर निकलेगा। इस सबक को हमने रवां भी पढ़ना है, पहले इसके हिज्जे करेंगे और हिज्जे करने के बाद फिर हमने इसको रवां भी पढ़ना है। अब जिस तरह के हमने सबक नंबर 6 पढ़ा था तो उसके अंदर इस तरह था कि 2 या 3 हरफ थे जो हमने हिज्जे किए और फिर बाद में उसको रवां भी पढ़ा। अब ये जो सबक आ चुका है इसके अंदर अब शुरू वाला जो हरफ है वो तो 2 हैं, उनको हिज्जे करके मिला के एक पढ़ना है हमने, फिर आगे 3 हो जाएंगे, फिर 4 हो जाएंगे, फिर 5 6 7 तक ये जाएंगे। 7 हरूफ जो हैं उनको मिला के एक हरफ बनाया गया है। और जब इसके हिज्जे करने हैं तो उसके अंदर तरीकेकार ये होना चाहिए कि जब हमने पहले हर्फ का हिज्जा कर लिया तो आगे दूसरे का करेंगे ना, पहला जो हरफ है उसको दूसरे का हिज्जा करने के बाद साथ मिलाना है, फिर तीसरे का हिज्जा करने के बाद फिर पिछले दोनों हरूफ को साथ मिलाना है। और जिस जिस तरह हम आगे हिज्जे करते जाएंगे, जोड़ करते जाएंगे, तो पिछले हरफ को हमने साथ मिला के मुकम्मल हरफ को एंड पे पढ़ना है। तो इसके अंदर जो पीछे हमने तनवीन पढ़ी थी, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश, उसका खास ख्याल रखना है। और हरूफ मद्दा हमने पढ़ा था कि उसको कितना लंबा करना, वो मैंने गुजारिश कर दी थी आपकी बारगाह में। 2 दिन मैंने ये गुजारिश की थी बार बार के उसको यूं ऐसे मुट्ठी बंद हो जितना टाइम लगता है एक और दूसरी उंगली खोलने में, तो उतने टाइम के अंदर हमने उस हरफ को पढ़ना। अगर इससे ज्यादा लंबा करेंगे तो वो भी गलत हो जाएगा और इससे कम करेंगे तो हरूफ मद्दा सही तरीके से अदा नहीं होगा। और खड़ी हरकत इसके अंदर शामिल हो गई है इस सबक के अंदर, सबक नंबर 10 के अंदर, और उसको भी खड़ी हरकत और हरूफ मद्दा को हमने एक जैसा ही लंबा करके पढ़ना है। और इसके अंदर जो नई चीज शामिल हुई है, हरूफे लीन हमने नहीं पढ़े थे, तो हरूफे लीन भी इसके अंदर आ चुके हैं। और इन तमाम हरूफ को पढ़ते हुए इसके अंदर खास ख्याल रखना है, जो हरूफ मुस्तालिया का हरफ आ जाए उसको हमने पुर पढ़ना है, यानी मोटी आवाज के साथ पढ़ना है। तो आइए सबक शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम ज़बर ला, क़ाला। अब जिस तरह के हमने पढ़ा है कौफ अलिफ, आगे हमने अलिफ को साथ अलिफ ही पढ़ा है। इसको अलिफ इसलिए पढ़ेंगे कि क्योंकि इस अलिफ के ऊपर या नीचे कोई भी किसी किस्म की हरकत मौजूद नहीं है, जबर या जेर कोई चीज नहीं है। जहां पर अलिफ के ऊपर या नीचे कोई चीज नहीं आएगी तो हमने इसको अलिफ ही पढ़ना है। अगर इसके ऊपर कोई हरकत आ जाए या इसके नीचे आ जाए तो हमने इस अलिफ को अलिफ नहीं बल्कि हमजा पढ़ना है। तो ये अलिफ खाली है। तो इस तरह इस सबक के अंदर अक्सर जगह पर ये आएगा, जहां पर इसके ऊपर हरकत नहीं होगी वहां इसको हमने अलिफ ही पढ़ना है। और इस सबक के अंदर बाज हरूफ के एंड पे अलिफ लिखा हुआ है, तो उस अलिफ को हमने नहीं पढ़ना। जिस हरफ के दरमियान में अलिफ आ जाएगा तो वहां पर हमने अलिफ पढ़ना है। जो हरूफ ऐसे हैं इस सबक के अंदर कुछ के एंड वाले हरफ में अलिफ शामिल है, तो एंड वाला जो अलिफ है उसको नहीं पढ़ेंगे। स्वाद ज़ेर सी, रा अलिफ ज़बर रा, सीरा, ता ज़बर ता, सीरा ता, हा खड़ा ज़बर हा, राल
الف زبر زا ہاذا زال کھڑا زبر زا لام زیر لی ذالی کاف زبر کا ذالکا. اب یہ جو ذالکا جو میں نے حرف پڑھا ہے اس سے جو پچھلا حرف میں نے پڑھا ہے ہاذا تو اس کا جو آخری الف تھا وہ ہم نے پڑھا ہے. یہ الف لکھا ہوا ہے سبز کلر میں, اس الف کو ہم نے پڑھنا ہے. اب یہ جو ذالکا حرف ہے اس سے آگے جو کا نو آ رہا ہے اس سے آگے جو الف لکھا ہوا ہے وہ بلیک کلر کا ہے, وہ ہم نے نہیں پڑھنا. کاف الف زبر کا نون واو پیش نو کانو قاف الف زبر قا لام واو پیش لو قالو لام زبر لا ہا الٹا پیش ہو لہو سین واو زبر سو. اب یہ جو سو ہے یہ حروف لین کا حرف آ چکا ہے, اس کو ہم نے لمبا بھی نہیں کرنا اور اس کو جھٹکا بھی نہیں دینا. فا زبر فا سو فا قاف واو زبر قو لام دو پیش لن قولن فا یا زیر فی ہا زیر ہی فیہ نون واو پیش نو ہا یا زیر ہی نو ہی ہا زیر ہی نو ہی با زیر بی ہا کھڑا زیر ہی بھی لام یا زبر لئی سین زبر سا لئی سا با یا زبر بئی نون زبر نا بئی نا عین زبر ع ذال الف زبر ذا عذا با دو زبر بن عذابن میم زبر ما تا الف زبر تا متا عین دو زبر عن متاعن طا زبر طا غین کھڑا زبر غا طغا شین زبر شا کاف واو پیش کو شکو را دو زبر رن شکورن غین زبر غا فا واو پیش ہو غفور را دو زبر رن غفورن دال الف زبر دا واو الٹا پیش وو دا وو دال زبر دا داوود خا واو زبر خو فا دو زیر فن خو فن یا واو زبر جو میم دو زیر من یو من قاف یا زیر قی لام زبر لا قیلا حا یا زیر حی لام زبر لا حیلا را پیش رو سین
پیش سو رسو لام زیر لی رسولی ہا کھڑا زیر ہی رسولی ہی. اب یہ جو ہم نے حرف پڑھا نا رسولی ہی، اس کے اندر بعض جو ہمارے سامعین کرام ہیں ان کی غلطی ہوتی ہے، وہ اس کو پڑھتے ہیں رسولی ہی. تو یہ رسولی ہی لفظ نہیں ہے، اس کو پڑھنا ہے رسولی ہی. اب یہ جو لفظ ہے نا رسولی ہی، اب اگلا لفظ ہم نے وہی پڑھنا ہے. تو اس میں بعض جو ہمارے بھائی دوست احباب ہیں دونوں حروف میں وہ فرق نہیں کرتے، ان کو ایک جیسا ہی پڑھ جاتے ہیں. تو اس طرح ایک حرف تو آپ کا درست ہی ہوتا ہے اور جو دوسرا ہوتا ہے وہ آپ کا غلط ہو جاتا ہے، اس طرح اس کا ترجمہ بھی غلط ہو جاتا ہے. آئیے اب دوسرا لفظ پڑھتے ہیں. پہلے والا جو حرف ہے رسولی ہی، اب دوسرا جو حرف ہے وہ پڑھتے ہیں. را زبر را سین واو پیش سو رسو لام زیر لی رسولی ہا کھڑا زیر ہی رسولی ہی حمزہ زیر ای لام یا زبر لئی الی ہا زیر ہی الیہ عین زبر ع لام یا زبر لئی علی ہا زیر ہی علیہ صاد زبر صا واو الف زبر وا صوا با دو زبر بن صوابن میم زبر ما حمزہ کھڑا زبر آ ما آ با دو زبر بن مآبن صاد زبر صا لام کھڑا زبر لا صلا تا دو زبر تن صلاتن زا زبر زا کاف کھڑا زبر کا زکا تا دو زبر تن زکاتن را زبر را سین واو پیش سو رسو لام دو زیر لن رسولن میم حا زبر مح فا واو پیش فو محفو ضا دو زیر رن محفوظن میم زبر ما قاف الف زبر قا مقا میم پیش مو مقامو ہا الٹا پیش ہو مقامو ہو خا زیر خی تا کھڑا زبر تا خیتا میم پیش مو ختامو ہا الٹا پیش ہو ختامو. تو یہ سبق نمبر 10 کا پہلا حصہ ہمارا یہاں پر مکمل ہو چکا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک شوق و ذوق اور محبت کے ساتھ سمجھنے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس سبق کے اندر جو ہم نے سبق نمبر 10 شروع کیا ہے نا، اس کے اندر ایک اور بھی آسانی بنا دی گئی ہے کہ اس کے اندر جو حروف مدہ کے حروف آ رہے ہیں نا ان کو ہم نے لمبا کرنا ہے، تو وہ سبز کلر میں لکھے ہوئے ہیں. اور جو حروف لین والے ہیں کہ جن کو ہم نے لمبا نہیں کرنا وہ ریڈ کلر میں لکھے ہوئے ہیں. اور اس کے اندر حروف مستعلیہ کے جو حروف آ رہے ہیں وہ فیروزی کلر میں لکھے ہوئے ہیں. تو کلروں کے ساتھ جو ہے نا ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو سکتی ہے اور سمجھ آتا بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو ہمارے مسلمان بھائی کہیں پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کوئی پریشانیاں دور فرمائے، اور تمام مسلمان جو مشکلات کے اندر ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے.
اور جو ہمارے مسلمان اس دنیا فانی کے اندر بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، اور جو مسلمان ہمارے پریشان حال ہیں یا بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔